Recording in progress. Very good morning and very warm welcome. हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। देखिए जी, गर्मी की फिर एक लहर आई है और आज सुबह सवेरे खासी गर्मी, जब मैं सुबह स्टूडियो आ रहा था तो धूप खासी तेज थी और हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। जब बादल आते हैं तब हम तो बारिश नहीं रुक रही, और जब गर्मी होती है तो फिर हम कंप्लेन करते हैं। सारे मौसम खुदावंद के हैं, हर बात के लिए, हर चीज के लिए हमें खुदावंद का शुक्र अदा करने की जरूरत है। हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद हमसे प्यार करता है और हमें हर अच्छी नेमत और बरकत बख्शता है। अजीजों, हम इस अच्छे माध्यम के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए। एक बार फिर मैं आज उन तमाम बहनों भाइयों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो कि इनकरेज करते हैं और इस प्रोग्राम को देखते हैं। तो मैं जल्दी से जरा उन बहनों भाइयों को भी शामिल कर लूँ जो कि इस वक्त हमारे साथ फेसबुक पे शामिल हैं और देखते हैं कौन हमारे साथ हैं और उनसे हम बात करते हैं और उनको वेलकम कहते हैं। जी, खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं इन तमाम बहनों भाइयों के लिए जो कि सुबह सवेरे इस इंतजार में होते हैं कि जी प्रोग्राम कब शुरू होगा। तो वेलकम जी, आज हमारी बहन ग्लोरिया काफी दिनों बाद आज आई हैं, तो हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं इन तमाम अजीजों के लिए। वेलकम जी, आप सबको जी आया, खुश आमदीद। तो आइए हम खुदा के पाक कलाम की रोशनी में खुदा का शुक्र अदा करते हुए आज के इस प्रोग्राम को शुरू करते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे कि वो हमें संभालता है। People, they are spending a lot of money on security, and they're very much concerned about their security and protection. But there's a protection only with Christ. तो हम खुदा का शुक्र करते हुए ज़बूर जो है उसको तिलावत करेंगे। Psalm 91 ये लिखा है, जो हक ताला के पर्दे में रहता है वो कादिर मुतलक के साया में सुकूनत करेगा। मैं खुदावंद के बारे में कहूंगा, वही मेरी पनाह और मेरा गढ़ है। वो मेरा खुदा है जिस पर मेरा तवक्कुल है, क्योंकि वो तुझे सियात के फंदे से और मोहलक वबा से छुड़ाएगा। वो तुझे अपने परों से छुपा लेगा और तुझे उसके बाजुओं के नीचे पनाह मिलेगी। उसकी सिंचाई ढाल और सिपर है। तू न रात की हैबत से डरेगा, न दिन को उड़ने वाले तीर से, न उस वबा से जो अंधेरे में चलती है, न उस हलाकत से दोपहर को वीरान करती है। तेरे आस पास 1000 गिर जाएंगे और तेरे दाने हाथ की तरफ 10,000, लेकिन वो तेरे नजदीक ना आएगी। लेकिन तो अपनी आंखों से निगाह करेगा और शरीरों के अंजाम को देखेगा। पर तू ऐ खुदावंद मेरी पनाह है, तूने हक ताला को अपना मस्कन बना लिया है। तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी और कोई वबा तेरे खैमे के नजदीक ना पहुंचेगी, क्योंकि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी सब राहों में तेरी हिफाजत करें। वो तुझे अपने हाथों पर उठा लेंगे ताकि ऐसा ना हो कि तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। तू शेर बब्बर अफई को रोंदेगा, तू जवान शेर अजदहा को पामाल करेगा। चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है, इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। मैं उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। खुदावंद के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद कदूस जिंदा पाक खुदा, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, क्योंकि खुदावंद तू हमें संभालता है। तेरे जलाली परों के साया के नीचे हमें पनाह मिलती है। तू हमारा मोहकम किला है, तू हमारी पनाहगाह है। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमें हर वक्त और हर जगह ये मौका फराहम करता है कि हम तेरे पास आ सकें और अपने होंठों का फल तेरे सामने पेश कर सकें। आज के सारे प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हैं। सारे माध्यम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और दुआ करते हैं कि खुदावंद तेरी आवाज, तेरा कलाम तेरे लोगों तक पहुंचे और लोग जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं।
یسوع کے جلالی نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ جی ہم خدا ان کی تعریف کرتے ہیں، ستائش کرتے ہیں۔ بڑا ہی خوبصورت یہ ہم ایک گیت جو ہے وہ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور آئیے ہم سب مل کر تو خدا ان کی حمد کرتے ہوئے اس گیت کو گاتے ہیں ہیسٹ نیشن یونائٹڈ ریفارم چرچ کوائر کے ساتھ۔ رب کی ہوئے ثنا ہمیشہ، رب کی ہوئے ثنا۔
जी चाहता है ना कि ताली बजाई जाए जोश के साथ। खुदावन की हम्द और तारीफ जब हम करते हैं, खुदावन जब हम साइश करते हैं वो तख्त नशीं होता है। खुदावन को खुश आमदीद कहा इस गीत के जरिए हमारी खूबसूरत क्वायर ने, हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च ये क्वायर, जिसके लिए मैं खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ। और बहुत जल्द आपके लिए हम नए गीत, नए ज़बूर जो हैं वो लेकर आ रहे हैं। तो दुआ कीजिए इस बात के लिए, क्योंकि अभी लॉकडाउन के बाद हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है कि हम और ज़्यादा अच्छे से गीत और मज़ामीर जो हैं उनको तैयार करें। आई एम रियली थैंकफुल टू ऑल द म्यूजिशियंस। कुछ जो हैं वो पसे पर्दा जी होते हैं, वो जो ढोल वाले हैं और जो कीबोर्ड पे, तबले पे, हारमोनियम पे, लेकिन सबके लिए हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। तो आइए खुदावन के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं, खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। ये एक गुलदस्ता है अजीजों, ये जो हमारे चर्च में जो लोग काम करते हैं, एल्डर्स हैं, म्यूजिशियंस हैं, एंड आई एम रियली थैंकफुल टू ब्रदर आमिर खोकर, एल्डर्स सुहेलदीन और सोनू के लिए, अपनी बहन बीना के लिए, और उन तमाम बहनों भाइयों के लिए जो कि क्वायर का हिस्सा हैं, जो जिस तरीके से भी खुदाम की खिदमत कर रहे हैं। अभी देखें, मुझे ज़रूरत थी लूटन में म्यूजिशियन की, और इमानुअल फखर जो हैं उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उनके लिए हम खुदाम का शुक्र अदा करते हैं। और भी जो लोग इस खिदमत में आना चाहते हैं, दे आर ऑल वेलकम, दे कैन जॉइन अस एंड वी कैन वर्शिप टुगेदर। तो हम बहुत जल्द अपने चर्च की जो एनिवर्सरी है उसको भी सेलिब्रेट करने को हैं, लेकिन 28 अगस्त को लूटन में कन्वेंशन हो रही है और 11 बजे ये कन्वेंशन होगी। मैं इसकी डिटेल जो है बाद में दूंगा, अभी वक्त है पाक कलाम का। तो अपनी बाइबल मुकद्दस को लीजिए। जब मैं ये कहता हूँ कि अपनी बाइबल मुकद्दस, तो ऐसे ही है जैसे आपका अपना मोबाइल है, उसकी आप फिक्र करते हैं और उसको घूमने नहीं देते, उसको संभाल के रखते हैं। तो ये जो बाइबल मुकद्दस है ये उससे कहीं ज्यादा कीमती है, वेरी प्रेशियस। तो आपकी अपनी बाइबल जो है वो आपके पास होनी चाहिए। तो आइए खुदावंद का जिंदा, मौतबर, लाखता, ला तब्दील पाक कलाम जो है उसको हम सुनते हैं। सचमुच लोग तो बेशक ये कहते रहते हैं कि जी देखें जी बाइबल बदल गई है, ये असली बाइबल नहीं है। तो मेरा उनसे ये होता है तकाजा कि जो असली ले आए। और ये बाइबल मुकद्दस जो है ये लोगों को बदलती है, ये बदली नहीं है। ये खुदावंद का वो कलाम है जो अजली और अबदी है। ये खुदावंद के पाखरू की तहरीक से ये तहरीर किया गया है। तो बाइबल मुकद्दस जो है अजीजों, ये हमें बदलती है। इसने दुनिया के चोरों को, डाकुओं को, कस्बियों को, मुचेरों को, बादशाहों को, हर तरह के लोगों को खुदावंद के कलाम ने बदल डाला। तेरा कलाम जमाने में आए खुदावंदा, जिस भी रूप में आया उसने बदल डाला ना, उसने लोगों को बदल डाला। ये आग है, खुदा का शुक्र अदा करते हैं। ये दो धारी तलवार है जो बंद बंद और गूदे गूदे में असर करती है। आइए इस जिंदा पाक कलाम को हम तलावत करते हैं। ये मेरा बड़ा ही फेवरेट ये हवाला है, और जो खास आयत जो अभी हम इस पर गौर करने का, और ये जो विरद है इस लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको रिमाइंड कराना चाहता हूँ कि जो हमारा कन्वेंशन का जो मजमून है वो इसी टेक्स्ट में से है, जो कि 28 तारीख को जो कन्वेंशन हो रही है, 28 अगस्त को। तो बड़े ध्यान से इसको सुनिएगा, इस विरद को, और याद रखिएगा कि ये हमारी सुनहरी आयत भी है जो कि हमारे कन्वेंशन का हिस्सा होगी। तो आइए खुदाम का पाक कलाम, इब्रानी उसका 12 बाब, उसकी पहली आयत से लेकर हम 7 आयत तक खुदाम का पाक कलाम सुनते हैं। हिब्रू चैप्टर 12 वर्स 1 to 7। खुदाम के पाक कलाम में यूं लिखा है, बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल में घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ को और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़ें जो हमें दरपेश है, और ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहें, जिसने उस खुशी के लिए जो उसकी नजरों के सामने थी शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब
کا दुख सहा और खुदा के तख्त की दानी तरफ जा बैठा। बस उस पर गौर करो जिसने अपने हक में बुराई करने वाले गुनाहगारों की इस कदर मुखालफत की बर्दाश्त की ताकि तुम बेदिल होकर हिम्मत ना हारो। तुमने गुनाह से लड़ने में अब तक ऐसा मुकाबला नहीं किया जिसमें खून बहा हो, और तुम उस नसीहत को भूल गए जो तुम्हें फर्जंदों की तरह की जाती है कि आए मेरे बेटे, खुदावन की तंबीह को नाचीज ना जान, और जब वो तुझे मलामत करे तो बेदिल ना हो, क्योंकि जिससे खुदावन मोहब्बत रखता है उसे तंबीह भी करता है। जिसको बेटा बना लेता है उसके कोड़े भी लगाता है। तुम जो कुछ दुख सहते हो वो तुम्हारी तरबियत के लिए है। खुदा फर्जंद जानकर तुम्हारे साथ सलूक करता है। वो कौन सा बेटा है जिसे बाप तंबीह नहीं करता। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए हम खुदावन के हुजूर एक बार फिर नगमा सराई करें, और मेरा दिलपसंद गीत आप सब जानते हैं, बहुत ही इमोशनल ये सॉन्ग है। हम इसे खुदावन के हुजूर गाएंगे। जिल्दा मैं कमजोर ते यस्सु मैनू साम के रखी। जी हाँ, वही हमें संभालता है, वरना हमारे अंदर तो कोई सकत नहीं है। हम अपने आप को नहीं संभाल सकते। खुदावन हमें
संभालता है। खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस बात के लिए कि वो अपने कभी हाथ से हमें हर रोज संभालता है। आप जरा अपनी जिंदगी पर गौर कीजिए। आपके वसाइल, आपकी कुव्वत, आपकी ताकत, आपके ताल्लुकात जो हैं वो आपको नहीं संभाल सकते जब तक खुदावंद हमें ना संभाले, क्योंकि वो हमारी बनावट से वाकिफ है, वो हमारी कमजोरियों से वाकिफ है। जो कोई भी आपकी समस्या है, प्रॉब्लम है, चाहे वो सिकनेस है, चाहे फाइनेंशियल इश्यूज हैं, चाहे आपकी एम्प्लॉयमेंट के इश्यूज हैं, बिजनेस के इश्यूज हैं, व्हाट्सएवर इट इज, गॉड इज फेथफुल। और खुदावंद का ये जो वायदा है ना, बड़े खूबसूरत है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। आपका शुक्र अदा कीजिए कि वो सादुकुल कौल है, उसके सारे वादे हाँ में हैं। आइए दुआ मांगे, खुदा का शुक्र करें कि वो हमसे कलाम करता है, बात करता है। अपने सिरों को खुदा के हुजूर झुकाएं और खुदा से इल्तिजा करें, दरख्वास्त करें, मेरे लिए भी, अपने लिए भी, जो बहन भाई प्रोग्राम को देख रहे हैं उनके लिए भी। ये सुबह का वक्त जो है बड़ा ही खूबसूरत है। मैं देख रहा हूँ कि सुबह सवेरे अभी जब मैं रोशनी को देखता हूँ, दरख्तों को देख रहा हूँ, परिंदे चहचहाते हैं और खूबसूरत आबो हवा, इतनी फ्रेश एयर थी। जब मैं स्टूडियो में आ रहा था तो मैं खुदा का शुक्र कर रहा था कि खुदावन कितना खूबसूरत है, कितना महान है। बहुत सारे लोग हॉस्पिटल में पड़े हुए हैं, घरों में बीमार हैं, दे कैन नॉट मूव ड्यू टू द डिसेबिलिटी। कितनी बड़ी ये खुदावन की बरकत है। ये खुदावन ने हमें इस काबिल किया है कि हम उसकी खिदमत कर सकें, उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें, उसकी तारीफ कर सकें। अगर आप आज सुबह सवेरे उठे हैं, आपने अपनी नींद जो है उसको कुर्बान किया है खुदावन के कलाम के लिए, खुदावन जरूर इसका अजर जो है वो आपको देगा, आपको, आपके घराने को देगा। तो आइए अजीजो खुदावन से दुआ मांगे। प्यारे खुदावन, सचमुच तू प्यार से भरा है। खुदावन हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू इस कदर हमसे प्यार करता है कि प्यारे खुदावन तूने आसमानी मुकामों को छोड़ा, हमारे लिए तूने इंसानी बदन इख्तियार किया, तेरी तहकीर की गई, तुझे मारा पीटा गया, तुझे छलनी कर दिया गया, लेकिन तूने खुदावन हमारे लिए ये सब कुछ सहना पसंद किया। अगर तू चाहता तो अपने आप को बचा सकता था, क्योंकि तू लश्करों का खुदावन है, बादशाहों का बादशाह। लेकिन खुदावन तूने अपने आप को नहीं बचाया बल्कि हमें बचा लिया। हम तेरी इस लाजवाल मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तो खास करते हैं प्यारे खुदा कि तू हमारी अक्लों को रोशन कर, ताकि हम तेरे कलाम के इन गहरे भेदों को जान सकें। तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। हमारे साथ होना, अपने पाकों से मामूर करना, यीशु के बाबरकत नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। हमने चंद रोज पहले ये सब्जेक्ट जो है शुरू किया, मिशन, मकसद, एक प्लान, खुदावन का मकसद, खुदावन का मिशन, इसके बारे में हम सीख रहे हैं। जब मैं इस मजमून को देख रहा था तो मैंने अपने सामने इन सवालात को रखा कि हमने ये देखा कि मिशन क्या है, और हमने इसके बारे में खुदा के पाक कलाम में से सीखा। इट्स अ गॉड्स गिवन असाइनमेंट। ये खुदावन की तरफ से एक जिम्मेदारी है जो हमें सौंपी गई है। मैं जब इस बात पर गौर कर रहा था तो मैं सोच रहा था कि जब मैं इन लेक्चर्स को तैयार करता हूँ, इन सर्मन्स को तैयार करता हूँ, तो मैं हमेशा आपके माइंड को रीड कर रहा हूँ कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे होंगे। आप सोच रहे होंगे ठीक है भाई साहब, आपने ये बता दिया कि ये मिशन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये खुदा का काम है, लेकिन आई एम प्रीटी श्योर यू आर हैविंग सच पैशन। आपके अंदर ये एक शौक होगा, यकीनन आप इस काम को करना चाहते हैं, क्योंकि मुझे ये कभी उम्मीद है कि आप खुदा से प्यार करते हैं। तो यकीनन ये क्वेश्चन जो है वो जहन में आता है
कैसे इस काम को किया जाए, वो कौन से ऐसे असूल हैं, ज़ाब्ते हैं, तरीकाकार हैं जिनके जरिए इस काम को, इस मकसद को, खुदावंद के प्लान को हम पूरा कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया था कि खुदावंद का जो दिल है बहुत खूबसूरत है, एक मिशनरी हार्ट है खुदावंद का। एंड इफ यू आर हैविंग दैट सॉर्ट ऑफ द मिशनरी हार्ट, हाउ you will fulfill the desire of your creator, your savior, कैसे आप उसको पूरा कर सकते हैं। हर चीज के कुछ ना कुछ, कोई काम भी करना है आपने, कोई आपने फैसला करना है, किसी भी काम को सर अंजाम देने के लिए उसका एक मेथड होता है, उसके असूल होते हैं। अगर उर्दू में बड़ा अच्छा लफ्ज है तरीकत, है ना, अगर कोई तरीका नहीं है, कोई मेथड नहीं है आपके पास किसी भी काम को करने के लिए, तो आप उसमें कामयाब नहीं हो सकते। अगर आपने गाड़ी ड्राइव करनी है, यू शुड नो हाउ टू ड्राइव दैट। अगर आपने किताब को लिखना है, आपको पता होना चाहिए कैसे आपने किताब को लिखना है। इफ यू आर डॉक्टर और इंजीनियर और कोई भी आपका प्रोफेशन है, उसमें आपको उन काम को करने के लिए जो एक मेथड है वो बड़ा जरूरी है। देखें, ये जो काम है, खुदा की जो खिदमत है, खुदा का जो पाक कलाम हम पेश करते हैं, ये भी एक मेथड के जरिए हम इसको करते हैं। इस कलाम को सीखना, उसको दुरुस्तगी के साथ पेश करना। हम सेमिनरी में प्रॉपर इसको हमने सीखा, इल्मुल वाज, कैसे आपने जो है वाज तैयार करना है और उसको कैसे पेश करना है। थियोलॉजी, इल्म इलाही, इसकी बहुत सारी ब्रांचेस हैं इस साइंस की, उसको सीखना, फिर इसको तैयार करना, इसको इम्प्लीमेंट करना। तो ये एक तरीकाकार है। मिशन जो है, अब ये एक सब्जेक्ट है मिसियोलॉजी, जो कि यूनिवर्सिटीज में, सेमिनरीज में पढ़ाया जाता है, और इस पे बाकायदा डॉक्टरेट जो है वो लोग करते हैं, डॉक्टर ऑफ मिनिस्ट्री। एक बहुत ही खास काम है। और जबकि आपने इस दुनिया में रहते हुए उन लोगों को रीच करना है जिनको इसके बारे में कुछ पता नहीं है, तो उसके मेथड को जानना बहुत ज्यादा जरूरी बात है। उन असूलों को जानना जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी बात है। चंद एक जो असूल हैं इन रिलेशन टू दैट मिसियोलॉजी और स्टडी ऑफ मिशन, इनको मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब ये चूंकि मेरी अपनी एक फील्ड है, आई केम टू यूके एज ए मिशनरी, और मेरी जो प्रोफाइल है चर्च प्लांटेशन, एवेंजलिस्ट एंड मिशन एनेबलर, तो ये जो मेरे अपनी जिंदगी के कुछ तजुर्बात हैं उनको मैं आपके साथ बांटना चाहता हूं। मिशन के लिए, खुदावंद के काम के लिए जो पहला ज्यूल या पहला जो एक असूल है, प्रिंसिपल है, उसको हमें आज सीखना है। पौलुस रसूल ये कहते हैं कि मैं उस दौड़ में हूं, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने उस दौड़ को मुकम्मल कर लिया। वो अपनी उस खिदमत के बारे में बयान करता है जिसे खुदावंद ने उसको सौंपा कि तू गैर कौमों में जाकर तू इंजील की मुनादी कर। इब्रानियों के खत का मुसन्निफ कहता है, इब्रानियों उसका 12 बाब, उसकी पहली 2 आयत को मैं दोबारा आपके लिए तिलावत करूंगा। बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दोनों जो में दरपेश है। 2 चीजें हैं यहाँ पर। एक तो देयर आर हर्डल्स। अगर आपने हर्डल रेस देखी हो तो जो लोग, जो एथलीट होते हैं, जब वो दौड़ते हैं तो वो उनके आगे कुछ हर्डल्स होती हैं, तो जंप करते जाते हैं और उन हर्डल्स को क्रॉस करके तो अपनी विनिंग लाइन तक जो है उसको पहुंचते हैं। सो वी आर ऑल इन दैट ट्रैक। हम उस ट्रैक पर हैं, दौड़ रहे हैं, और हमारे सामने बहुत ज्यादा हर्डल्स हैं, बहुत ज्यादा मुश्किलात हैं।
اور اگر آپ عبرانیوں کے خط کا 11 باب دیکھیں تو وہاں پر ایک لمبی فہرست ہے کہ وہ لوگ جو کچھ دوڑ میں دوڑ رہے تھے ان کی ایگزامپلز دی گئی ہیں. موسیٰ ہے اس میں، باقی جو لوگ تھے جو جنہوں نے خداوند کے نام پر دکھ سہے ان کا ذکر ہے کہ وہ آرے سے چیرے گئے، تلوار کی دھار سے بچ نکلے، کمزوری میں زور آور رہے، شیروں کے منہ بند کیے. اور ان کی پوری ایک فہرست ہے جن میں جدعون، برق اور سمسون اور یفتح اور داؤد، سیموئل اور all these prophets جنہوں نے اس دوڑ کو ختم کیا. وہ تمام انبیاء، وہ تمام شاگرد جو دوڑ میں دوڑتے رہے. اور میں عزیزو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ماں سوائے یوحنا کے باقی جتنے بھی تھے شاگرد تھے انکلوڈنگ پال، ان کو شہید کیا گیا. آج ہم بات کریں گے صبر پر، تحمل پر، ثابت قدمی پر. یہ کیا ہے؟ کیوں خدا کا بندہ عبرانی خط کا مصنف یہ کہتا ہے کہ ہم صبر سے دوڑیں؟ مطلب یہ ہے کہ ایک ڈرائیونگ فورس ہے، ایک اصول ہے اس دوڑ میں دوڑنے کے لیے، اور وہ اصول جو ہے وہ ہے پیشنس. صبر سے، تحمل سے دوڑیں. صبر کیا ہے؟ ٹالرنس، ابلٹی ٹو انڈیور. آپ کے سامنے جو ڈیفیکلٹیز ہیں، جو مشکلات ہیں، ان کو برداشت کرنا. اور ان میں جو میں نے ہرڈلز آپ کے سامنے پیش کی ہیں ان میں یہ بہت ہی ایک خوبصورت اصول ہے جس کو ہم اپنا کر ان ہرڈلز کو ہم کراس کر سکتے ہیں، اور وہ ہے صبر، برداشت کرنا. ایک سنڈے اسکول ٹیچر نے سوال کیا بچوں سے، صبر کیا ہوتا ہے؟ واٹ از پیشنس؟ تو ایک بچی نے جواب دیا، جب آپ چرچ میں بیٹھے ہوتے ہیں اور پادری جو ہے وہ جب سرمن دے رہا ہو تو آپ صبر سے بیٹھے ہیں اور یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ سرمن کب ختم کرے گا. دیٹ از اے پیشنس. بہت سارے لوگوں کی شاید ڈیفینیشن یہی ہو، کیونکہ وہ گھڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ بڑا لمبا ہو گیا جی سرمن، ہے نا، تو کب یہ ختم ہوگا. تو یہ کچھ لوگوں کی جو ڈیفینیشن ہے وہ ایسے ہے. صبر جو ہے یہ یقیناً ٹالریٹ کرنا، کسی چیز کو برداشت کرنا، انڈیور کرنا، اپنے سرکمسٹانسز کو دیکھتے ہوئے اس میں ہم مضبوط ہوتے ہیں. اور اس میں بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ یہ چیزوں میں ڈیلے ہو جاتا ہے، دیر ہو جاتی ہے، اور ہمیں اس میں صبر کے ساتھ ان تمام باتوں کو جو ہے وہ برداشت کرنا ہے. خدا ہمارے اندر صبر کو کیسے بڑھاتا ہے؟ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ جو بھی میں باتیں آپ کے ساتھ جو پرنسپل، جو اصول جو ہم آنے والے دنوں میں بھی سیکھیں گے، ان کو جب میں آپ کے ساتھ بانٹتا ہوں تو all these jewels، یہ جو ایٹریبیوٹس ہیں، جو کوالٹیز ہیں، جب ہم ان پر غور کرتے ہیں تو یہ یاد رکھیں کہ یہ سب جتنے بھی کوالٹیز ہیں، ابیلٹیز ہیں، ان کو خداوند جو ہے وہ انکریز کرتا ہے. بیکاز وی آر کیرنگ دا ایٹریبیوٹس آف گاڈ. یہ خداوند کے ایٹریبیوٹس ہیں، یہ خداوند کی خوبیاں ہیں جو اس نے ہمارے اندر رکھی ہیں. So patience is one of the attributes and the quality and the principle of God. میں نے آپ کے ساتھ اس بات کو شیئر کیا تھا کہ جو گریٹسٹ مشنری ہے وہ خداوند ہے. تو دکھ اور مصیبتیں جب ہم برداشت کرتے ہیں تو ہمیں خداوند یسوع المسیح کو اپنے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. میرے لیے اور آپ سب کے لیے بھی جو سب سے بڑا جو رول ماڈل ہے وہ خداوند یسوع المسیح ہے. تو جب ہم صبر کی بات کرتے ہیں، برداشت کی بات کرتے ہیں، تحمل کی بات کرتے ہیں، ٹالرنس کی بات، آج کل معاشرے میں بڑی بات ہو رہی ہے ٹالرنس کی. ریسزم بہت بڑا ایشو ہے، اور آج کل بڑے بڑے پولیٹیشین جو ہیں، جو لیڈرز ہیں، چرچ لیڈر ہوں، پولیٹیکل لیڈر ہوں، دے آر آل ٹاکنگ اباؤٹ دا ٹالرنس، کہ جس سوسائٹی میں ٹالرنس کی بڑی ضرورت ہے، صبر کی بڑی ضرورت ہے.
اور ان دنوں میں جب کہ ہم اس تمام مصیبت میں سے گزر رہے ہیں کووڈ-19 کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سبجیکٹ کو ہمیں بڑا کیئرفلی جو ہے وہ سیکھنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. تو صبر جو ہے وہ کیسے ہم حاصل کر سکتے ہیں، ہاؤ وی کین obtain this patience، کیسے یہ حاصل ہوتا ہے. جو اس کے لیے یونانی زبان کا جو لفظ استعمال ہوا ہے بہت خوبصورت لفظ ہے، مکاروتھومیا. مکاروتھومیا جو ہے سلو ٹو اینگر اور ایون ہینڈلنگ اینگر سلولی. اب یہ بات یاد رکھیں کہ جو غصہ ہے، جو بے صبری ہے، دیٹ از پارٹ آف اور ایموشن. یہ ہماری ذات کا حصہ ہے. یہ تمام ایموشن جو ہے، غصہ ہے، نیکی ہے، بلائی ہے. یہ اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ مجھے غصہ آتا نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے وہ انسان نہیں ہے. جتنے بھی لوگ ہیں اس کو اپنے ایموشنز کو آپ جانیں کہ وی آر ایموشنل بینگ. ہمیں غصہ بھی آتا ہے، ہمیں پیار بھی آتا ہے، ہمیں جو ہے ہمارے اندر بھلائی کی بھی صفت ہے. تو یہ تمام صفات ہیں ہمارے اندر. دوسروں کے لیے قربانی کا جذبہ ہے، یہ برداشت جو ہے، پیشنس جو ہے، جیسے میں نے کہا ون آف دا ایٹریبیوٹس آف گاڈ. تو جب ہم اس کے جو دوسرا اس کے متبادل لفظ جو ہے جب ہم اس کو دیکھتے ہیں برداشت یا صبر، تو یہ خداوند سے ہم اس کو سیکھتے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے کیسے انہوں نے برداشت کیا، صبر کیا جب وہ ستائے گئے. تو خداوند جو ہے لکھا ہے کہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. خداوند کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے. خدا کا پاک کلام ہمیں بار بار یہ سکھاتا ہے. خداوند جو ہے وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے. ایکسوڈس چیپٹر 34 ورس 6. God himself models of patience for us. God is a gracious and slow to anger with us. ہمیں کیسا ہونا چاہیے؟ میں نے کہا کہ خداوند کو اپنے سامنے رکھیں، اس رول ماڈل کو اپنے سامنے رکھیں، تو آپ اس بات کو آسانی کے ساتھ اڈاپٹ کر سکتے ہیں جب آپ اس کے ایٹریبیوٹس کے، اس کے کریکٹر کو آپ دیکھیں گے کہ خداوند کیسا ہے. تو کیسے ہم صبر کو بڑھا سکتے ہیں؟ دیکھیں، جو ایمان ہے یا صبر ہے، برداشت ہے، یہ آلریڈی ہمارے اندر ہے. بیکاز وی آر کیرنگ دا امیجز. یہ خداوند کی جو خوبیاں ہیں، جو ایٹریبیوٹس ہیں، جو کریکٹرسٹک ہیں، وہ ہمارے اندر ہے. ہمیں ان کو ڈویلپ کرنے کی ضرورت ہے. کوئی بھی چیز نئی نہیں ہے، سب کچھ پیار ہے، محبت ہے. یہ خداوند کی وہ خوبیاں ہیں. صبر ہے، برداشت ہے، یہ ہمارے اندر ہیں. ہمیں ان کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں میچور ہونے کی ضرورت ہے، میچورٹی کی ضرورت ہے. اور کرسچن میچورٹی جو ہے یہ بڑی ضروری ہے. جس کو میچورٹی کو اگر اردو میں اس کا اور زیادہ خوبصورت جو ترجمہ کیا جائے تو وہ ہے پختگی، مضبوطی، پختہ ذہن. میچورٹی یہ ہوتی ہے. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ 70-80 سال کے ہو جاتے ہیں، بوڑھے بھی ہو جاتے ہیں، لیکن وہ میچور نہیں ہوتے. بچوں جیسی باتیں کرنا، بچوں جیسی حرکتیں کرنا، ہے نا. ان کے اندر جو اسپرچل میچورٹی ہے وہ نہیں ہوتی. دس از ویری اسینشیل فار دا بلیورس. آپ کہیں گے جی بھائی صاحب بات ہو رہی ہے مشن کی، اور یہ اس میں کیسے یہ بات شامل ہوگی؟ لیکن جب آپ نے خداوند کا کام کرنا ہے تو آپ کو اسپرچولی میچور ہونے کی ضرورت ہے، پختہ ذہن ہونے کی ضرورت ہے. خداوند نے ایسی شاگردوں کو نہیں چن لیا تھا جو مچھیرے تھے، محصول لینے والے تھے. بیکاز they were carrying that attributes. They were very patient people. جال ڈال کے بیٹھے رہنا، کبھی تو کوئی مچھلی ہاتھ آئے گی. خطرات مول لینا، گہرے میں جانا، ہوا اور پانی کا مقابلہ کرنا. So they were
having such attributes and the quality in their lives. So for the sake of mission, if you're going into the world, people, they will provoke you, they will humiliate you, they will insult you, आपकी बेइज्जती करेंगे, आपको बुरा भला कहेंगे. खुदा ने खुद हमें बताया है कि जब लोग तुम्हारे बारे में नाहक बातें कहें, खुशी करना, शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा बड़ा अजर है, क्योंकि उन्होंने तुमसे पहले वो जो नबी थे उनके साथ भी ऐसे सलूक किया. तो अगर आप खुदा का काम करना चाहते हैं बहनों भाइयों, अगर आप उसका मिशन लेकर आगे बढ़ना चाहते हो, मैं उन बातों को दोबारा रिपीट नहीं करूंगा. अगर आप उन चीजों को देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, तो आप जरूर उन वीडियोस को कंसल्ट कीजिएगा. मिशन क्या है? खुदावन की अंजील की खुशखबरी सुनाना, लोगों को बचाना, रेस्क्यू करना, वर्ल्ड को रिस्टोर करना. दैट इज द मिशन ऑफ आवर गॉड. अब ये जो सब्र है, ये एक कमांडमेंट है, ये एक हुक्म है, लाजम है. और मेरे साथ जरा आप देखिए खुदा के पाक कलाम को, रोमियो उसका 12 बाब और उसकी 12 आयत. रोमन चैप्टर 12 वर्स 12. रोमन चैप्टर 12 वर्स 12. उम्मीद में खुश, मुसीबत में साबर, दुआ करने में मशगूल रहो. यहां पर एक लंबी लिस्ट है और हजूर आप इसको देखिएगा कि हम ब्रादराना मोहब्बत से आपस में एक दूसरे को प्यार करें, इज्जत की रूह से एक दूसरे को बेहतर समझें. तो यहाँ पर पूरी फर्ज जो है खुदा का बंदा जो है वो हमें देता. लेकिन जो यहाँ पर जो एक कमांडमेंट है कि उम्मीद में खुश, मुसीबत में साबर, दुआ करने में मशगूल रहो. और याकूब के खत में, याकूब जो कि पहले बिशप थे यरूशलेम के, खुदावन के भाई, वो कहते हैं कि खुदावन सब्र करने वालों को पसंद करता है. और अय्यूब की जो एग्जाम्पल दी गई है कि वो इस तरीके से सब्र किया, उसके बच्चे मर गए, उसका कारोबार चला गया, ऊंट सब कुछ तबाह हो गया, लेकिन हम उसकी सब्र को देखते हैं, उसकी बर्दाश्त को देखते हैं. सब्र से खुदावन का इंतजार करना. मैं सब्र दे नाल आस रखे यहोवा दी करदा सा इंतजारी, तद उसने मेरे ते तरस खा के सुनी मेरी सारी आहुजारी. सब्र की एक बड़ी खूबसूरत जो एग्जाम्पल जो मैं समझता हूँ कि हमारे पास है, ये अय्यूब की है. बहुत खूबसूरत ये करैक्टर है, सब्र. और अजीजों, अगर हम बेसब्रे हो जाते हैं ना, बेसब्री का नतीजा जो है बड़ा बुरा होता है. मूसा को हम देखते हैं, मेरे साथ देखिए, गिनती उसका 20 बाब, खुदा के पाक कलाम को हम देखेंगे. गिनती की किताब उसका 20 बाब और उसकी 10 आयत को. मूसा भी मेरा बड़ा जी पसंदीदा करैक्टर है. हम का शुक्र अदा करते हैं ऐसे लोगों की जिंदगियों के लिए. 20 बाब उसकी 10 आयत. मूसा का जो गुनाह था, अपने आप को जो उसने जिला, सेल्फ ग्लोरिफिकेशन, सब्र नहीं किया उसने. अच्छा जी, 12 बाब उसकी 10 आयत. और अच्छा जी, इसका थोड़ा सा पस मंजर देख लेते हैं, ठीक है, कि मसला क्या था, क्योंकि बड़ा जरूरी है आप इन चीजों को जाने. 7वीं आयत से, और खुदावन ने मूसा से कहा कि उस लाठी को ले तू और तेरा भाई हारून, तुम दोनों जमात को इकट्ठा करो और उनकी आंखों के सामने चट्टान से कहो कि वो अपना पानी दे, और तो उनके लिए चट्टान इसे पानी निकालना. यूं जमायत करो, छुपायों को पिलाना. लोग जो है वो झगड़ा कर रहे थे कि काश हम मर जाते तो बेहतर था, हम दश्त में हैं, बियाबान में हैं, और तो हमें यहाँ पर ले आया है हमारे जानवरों को हमें, ताकि हम यहाँ पर मर जाएं. So they were having argument with Moses. They were murmuring, complaining, shouting, fighting with the man of God. और खुदावन क्या कहता है, उस लाठी को ले और तू और तेरा भाई हारून तुम दोनों जमात को इकट्ठा करो, लेकर आओ उनके सामने, सब कुछ ये करो. उनकी आंखों के सामने उस चट्टान से कहो तो अपना पानी दे. क्या लिखा है? जो चट्टान से कहो कि अपना पानी दे.
اور تو ان کے لیے چٹان ہی سے پانی نکالنا اور یوں جماعت کو ان کے چھپایوں کو بلانا۔ چنانچہ موسیٰ نے خداوند کے حضور سے حکم کے مطابق وہ لاٹھی لی اور موسیٰ ہارون نے جماعت کو اس چٹان کے سامنے اکٹھا کیا۔ اس نے چٹان سے کہا، سنو اے باغیو، کیا ہم تمہارے لیے چٹان سے پانی نکالیں؟ ہم، ہے نا، he was trying to glorify himself، ہم تمہارے لیے اس چٹان سے پانی نکالے۔ تب موسیٰ نے اپنا ہاتھ بڑھایا، وہ چٹان پر 2 بار لاٹھی ماری اور کثرت سے پانی بہہ نکلا اور جماعت نے اس کے چھپایوں نے پیا۔ پر موسیٰ ہارون سے خدا نے کہا، چونکہ تم نے میرا یقین نہیں کیا کہ بنی اسرائیل سامنے میری تقدیس کرتے، اس لیے تم اس جماعت کو اس ملک میں جو میں نے تم کو دیا ہے نہیں پہنچانے پاؤ گے۔ امپیشنٹ، موسیٰ تھوڑا سا نا وہ کیا کہتا ہے، اس کے اندر بے صبری تھی۔ اب جب وہ مصر میں تھا، محل میں تھا، تو خدا اس کو وہاں پہ رکھا ہوا تھا، تو اس نے دیکھا کہ 2 شخص جو ہیں لڑ رہے ہیں، ایک مصری تھا ایک بنی اسرائیلی تھا۔ تو اس نے کیا کیا کہ جو دیکھا جب، تو اس نے وہ جو مصری تھا اس کو مارا اور اس کو جو نا ریت میں اس کو دبا دیا، مٹی میں دبا دیا اور ڈر گیا اور وہاں سے بھاگا۔ اب دیٹ wasn't a God's time، وہ خدا کا وقت نہیں تھا۔ اس نے اپنے وقت کے مطابق جو ہے اس کام کو کرنے کی کوشش کی اور بے صبری کا نتیجہ نکلا کہ 40 سال اس کو اپنے سسر جو ہے یہ ترکس کی بھیڑیں چلانا پڑی۔ اور پھر وہ دوبارہ جب خدا نے اس کو چنا بلایا، تو خدا جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جب اس کا کام کرنا ہے تو ہم خداوند کے آگے نہ چلیں، خداوند کے پیچھے چلیں۔ موسیٰ کی غلطی کیا تھی کہ وہ خداوند کے آگے چلنے کی کوشش کی۔ آف کورس there was a plan of God to rescue the Israelites، لیکن وہ خداوند کی ٹائمنگ نہیں تھی اور وہ اپنے وقت کے مطابق وہ کام کرنا چاہتا تھا موسیٰ، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 40 سال اس کو بیابان میں گزارا۔ 40 سال وہ محل میں رہا، 40 سال اپنے سسر یترو کی بھیڑیں چلاتا رہا، 40 سال وہ بنی اسرائیل کو لے کر بیابان میں پھرتا رہا۔ تو اس کی جو عمر تھی ٹوٹل 120 سال تھی۔ تو آپ دیکھیں کہ یہاں پر خداوند جو ہے وہ تنبیہ کرتا ہے۔ اب بہت دفعہ ہم امپیشنٹ ہو جاتے ہیں دعا کے معاملے میں بھی، اور دوسرا کرونیکل جو ہے 2 کرونیکل چیپٹر 7 ورس 14، دوسری تواریخ اس کا 7 باب 14 میں لکھا ہے، تب میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں، میرے دیدار کے طالب ہوں، اپنی بری راہوں سے پھریں، تو میں آسمان سے سن کر بے دعاؤں کو جواب دوں گا۔ یہ سلیمان نے جب ہیکل بنا لی تو خدا نے کہا کہ ٹھیک ہے، تو نے ہیکل تو بنا لی ہے، بٹ دیر آر سم کنڈیشنز، رولز ہیں، کچھ اصول ہیں، میں کن کی دعائیں سنوں گا؟ وہ لوگ جو کہ خاکسار ہوں گے، جو میرے دیدار کے طالب ہویں گے۔ تو جب ہم خدا سے دعا کرتے ہیں تو ہمیں بڑے صبر کے ساتھ دعا کرنے کی ضرورت ہے، اور خداوند نے جو ہمیں ایک ایگزامپل جو دی ہے بڑی خوبصورت، جو کہ ہم ایمان کے بانی اور کامل کرنے والی یسوع کو تکتے رہیں۔ ہماری نگاہ جو ہے وہ یسوع پر ہونی چاہیے۔ اگر آپ خدا کا کام کرنا چاہتے ہیں، خدا کی خدمت کرنا چاہتے ہیں عزیزو، اس میں ہمیں بڑے صبر کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کے اندر کتنا صبر ہے؟ کیا آپ بے صبرے تو نہیں ہیں؟ آپ کا سیلف اسیسمنٹ جو ہے بڑی ضروری ہوتی ہے نا؟ تو مسیحوں کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ صبر کی اہمیت کو سمجھیں۔ اٹس ویری امپورٹنٹ۔ ہمارا کردار، ہمارا رویہ کیسا ہے، ہم کیسے کام کرتے ہیں، مشکلات میں ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے، جب ہم غصہ کرتے ہیں کیسے ہم ریئیکٹ کرتے ہیں۔ دیکھیے، بہادر وہ ہوتا ہے، غصہ سب کو آتا ہے، بہادر وہ شخص ہے جو کہ اپنے غصے کو وقت پر اس کو کنٹرول کرتا ہے۔ غصہ آنا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن بہادر ایک اگین دس از اے پارٹ آف اوور ایموشن اینڈ پارٹ آف اوور پرسنالٹی۔ تو جو جس ایریا میں بھی آپ ہیں، I'm talking about the area of your life، جو کام بھی آپ کرتے ہیں اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی وقت غصہ آ جاتا ہے، بہت دفعہ ہم جو ہے نا جلد بازی کرتے ہیں، ہم مائنڈ چینج کر لیتے ہیں، نہیں یار یہ نہیں ہو رہا، چلو آپ اس کو دوسرے طریقے سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بے صبری میں ہم دوسروں کو الزام دیتے ہیں، غلط فیصلے کرتے ہیں۔
تو ہمیں صبر کرنا ہے. یعقوب کے خط میں ہم دیکھتے ہیں کہ کسان جو ہے وہ ہل چلاتا ہے، بیج بوتا ہے، پھر صبر کرتا ہے. تو اگر آپ خداوند کا کام کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ خداوند کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو کسان کی زندگی سیکھنے کی ضرورت ہے. خداوند یسوع کی زندگی سے سیکھنے کی ضرورت ہے. جو ایمانداروں کی ایک فہرست جو ہمیں دی گئی ہے عبرانیوں 11 باب، ان سے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. جو خداوند یسوع کا انتظار کرتے ہیں، جو ایماندار خداوند کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، خداوند انہیں قوت اور طاقت بخشتا ہے. خداوند انہیں ہمت اور طاقت بخشتا ہے. ہماری امید جو ہے وہ کس پر ہے؟ ہماری امید اگر خداوند پر ہے تو آپ کبھی بھی جلد بازی میں غلط فیصلے نہ کریں. بہت بڑا ایک خطرہ ہے. یہ خوبی ہے، میں نے کہا، اور یہ ایمانداروں کے اندر ایک ویچو جو ہے، یہ خوبی جو ہے، یہ بڑی ضروری ہے. گڈ کوالٹی آپ کے اندر جب آپ خداوند کا کام کرتے ہیں تو یہ جو خوبی ہے، صبر جو ہے، صبر سے آپ خطرات کا سامنا کرتے ہیں. جرت اس کو آپ جو آپ کا ٹیمپرامنٹ ہے، جو آپ کا مزاج ہے، دیکھیں خداوند کا کلام میں سکھاتا ہے کہ ویسے مزاج رکھو جیسا کہ خداوند یسوع مسیح کا بھی تھا. اعتدال پسندی، پرہیزگاری، ضبط نفس، یہ بڑی ضروری چیزیں ہیں. ماڈریشن، ایبسنس فرام اینگر، یہ بڑی چیزیں ضروری ہیں. ہمیں خداوند کا کام کرنے کے لیے دانائی چاہیے، ہمیں پیشنس چاہیے. یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اس بات کو جانیں کہ ہاؤ وی کین کلٹیویٹ دیٹ پیشنس، کیسے ہم اس کو اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں. نیور جج ادر پیپل. جب ہم امپیشنٹ ہوتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم دوسروں کو جج کر رہے ہوتے ہیں، دوسروں کی عدالت کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں یہ ایک روح کا پھل ہے، یہ بھی یاد رکھیں. غلطیوں خط میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ یہ روح کا ایک پھل ہے. غصے میں نہ آئے، سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ، صبر سے دوڑیں. اگر آپ اس خدمت میں ہیں، کام کر رہے ہیں، سو مینی ٹائم ہم فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں، امپیشنٹ ہو جاتے ہیں، ہم بہت ساری چیزوں سے اریٹیٹ ہوتے ہیں، ہمیں غصہ آ جاتا ہے کہ ایسے کیوں ہو رہا ہے، ایسے ہونا چاہیے تھا. لیکن جب ہم ایمان پر بات کریں گے کہ خدا ان کے مشن میں ایمان کی کیا اہمیت ہے، ہمیں کس طریقے سے اس مشن کو ایمان کے ساتھ کرنا ہے، تو یہ ایمان کی بدولت بڑھتا ہے. یہ پیشنس جو ہے، اگر آپ کے اندر ایمان ہے تو آپ اس مشکل میں بھی، پریشانی میں بھی، اگر آپ امپیشنٹ ہیں، کہ خداوند جو ہے وہ ایسا کہ جب وہ ہونے دیتا ہے، جیسے ایوب کی مثال ہمارے سامنے ہے، خداوند نے ہونے دیا، لیکن اس نے ایمان کے ساتھ ان تمام چیزوں کو قبول کیا، صبر کے ساتھ اس نے ان تمام مشکلات کو برداشت کیا. خداوند کا پاک کلام میں سکھاتا ہے کہ ہم ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو اپنا رول ماڈل بنائیں، جس نے صلیب کی شرمندگی کی پرواہ نہ کی، صبر کیا. اسے معلوم تھا کہ خدا اسے اٹھا کھڑا کرے گا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا. عزیزو، اگر آپ خدا کے نام سے دکھ سہتے ہیں، مصیبتیں اٹھاتے ہیں، صبر سے ان سب چیزوں کو برداشت کریں، صبر سے دوڑیں. The time will come when we'll be with him. جب ہم اس کے ساتھ ہوں گے. خدا ان کو اپنا ایک رول ماڈل بنائے. نہ وہ کسی کو گالی کھا کے گالی دیتا تھا، نہ کسی کے دھمکانے سے کسی کو دھمکاتا تھا، نہ اس نے کسی کو قتل کیا، نہ کسی کو اس نے تھپڑ مارا، نہ کبھی کسی کو اس نے گالی دی. اور اسی لیے وہ برملا سب کے سامنے کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ پہ گناہ ثابت کر سکتا ہے. بہت بڑا دعویٰ. وہ کامل انسان اور کامل خدا ہے. عزیزو، ویسے مزاج رکھو جیسا کہ مسیح یسوع کا بھی تھا. وہ دل کا فروتن ہے، حلیم ہے. وہ کہتا ہے مجھ سے سیکھو. ہمیں اپنے سامنے یسوع کو رکھنے کی ضرورت ہے. جہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں
بس میری برداشت ختم ہو گئی ہے، وہیں سے برداشت جو ہے وہ شروع ہوتی ہے۔ اگر لوگ آپ کی مخالفت کرتے ہیں تو یسوع سیکھیں، اس نے اس قدر مخالفت کی برداشت کی تاکہ تم بے دل ہو کر ہمت نہ ہارو۔ عمران خط کا مسئلہ کہتا ہے ہمت نہ ہارو، بی کرچیس، بی بریو، دلیر بن، دلیری سے دوڑو۔ اور اگر خدا کبھی آپ کو تنبیہ کرتا ہے، ملامت کرتا ہے، کبھی دکھ تکلیف آ جاتی ہے، زندگی میں مصیبت آ جاتی ہے، تو اس کو کمال صبر کے ساتھ برداشت کریں، کیونکہ خداوند ہماری زندگی میں دکھ تکلیف آنے دیتا ہے۔ ڈاکٹر بلی گرام نے کہا کہ جس کھیت میں جتنا گہرا ہل چلایا جاتا ہے اس میں اتنی زیادہ فصل ہوتی ہے۔ جتنے دکھ اور تکلیف مصیبتیں آپ کی زندگی میں آتی ہیں اتنے آپ زیادہ پروگریسو ہوتے ہو، اتنے زیادہ بابرکت ہوتے ہو، اتنی پراسپرٹی آپ کی زندگی میں آتی ہے۔ سو دکھ سہنے سے گھبرائیں گے، خدا ان کا شکر کریں کہ وہ ہمارے سامنے ہے، خدا ان کا شکر ادا کریں۔ بڑا خوبصورت گیت ہے، دکھ سہنے سے راحت ہوگی، منزل منزل چاہت ہوگی، تکلیفوں سے گھبرانا نہیں، مصیبتوں سے گھبرانا نہیں ہے۔ خدا ان کا شکر کریں کہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے اس طرح صبر کرنا ہے، تکلیف برداشت کرنی ہے۔ آئیے خدا ان کا شکر ادا کریں کہ وہ ہمیں سکھاتا ہے۔ خدا ان سے دعا مانگے کہ خداوند ہمیں صبر کی توفیق دے۔ اگر آپ نے کچھ کھو دیا ہے زندگی میں، روپیہ، پیسہ، کاروبار، یور ریلیشن شپ، اینی تھنگ، غلام باز سے بڑا خوبصورت گیت گایا ہے، طوفانوں سے مت گھبرانا، ہمت کر کے بڑھتے جانا، دکھ سہنے سے راحت ہوگی، منزل منزل چاہت ہوگی۔ آئیے خدا ان کا شکر ادا کریں۔ خدا ان تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں سکھایا کہ ہم نے کس طریقے سے برداشت کرنا ہے، صبر سے دوڑنا ہے۔ اور خاص طور پر جب اے خدا وہ لوگ جو تیرا کام کرنا چاہتے ہیں کسی طور سے بھی، مشن فیلڈ میں ہیں، پاسٹر ہیں، ایلڈرز ہیں، خداوند ایونجلسٹ ہیں، کوئی بھی ان کی خدمت ہے، خداوند دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں صبر کرنا سکھا، تاکہ ہم تیرے کام کو تیری مرضی کے مطابق، تیرے ٹھہرائے وقت کے مطابق اس کو کر سکیں۔ خداوند ہم آج کے سارے سبق کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند تو آئندہ بھی ہمیں سکھانا، کیونکہ تو ہمارا استاد ہے۔ خداوند میں دعا کرتا ہوں تمام اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے، عزیزوں کے لیے، کلیسیا کے ایک ایک فرد کے لیے، کہ خداوند سب کے ساتھ ہو، سب کو بڑی برکت دے۔ اور آج کا باقی دن ہے خداوند ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، یسوع کے سندر نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ کا جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و بشارت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ جی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کنونشن کے بارے میں۔ 28 اگست کو 11 بجے یہ کنونشن شروع ہوگی لوٹن میں، میتھوڈسٹ چرچ میں یہ کنونشن ہو رہی ہے، اور بہت جلد آپ تک یہ جو اشتہار ہے وہ پہنچ جائیں گے، میں ان کو شیئر کروں گا اپنے پیج پہ بھی، تو آپ ضرور آئیے۔ اس کنونشن میں خدا ان کے خادم جو ہیں پادری گلبرٹ ڈیوڈ، وہ خدا ان کا پاک کلام پیش کریں گے، جو کہ والسل سے ہیں، اینگلیکن چرچ کے منسٹر ہیں، وہ خدا ان کا پاک کلام پیش کریں گے، اور بہت سارے گوسپل سنگر بھی اس میں ہوں گے، جن میں ہمارے دوست بھائی کاشف جیکسن جو ہیں بہت اچھے گوسپل سنگر ہیں، وہ بھی آ رہے ہیں، ہماری اپنی کوائر ہوگی، اور آپ بھی ہوں گے یقیناً۔ تو ہم سب مل کر خدا ان کی ستائش کریں گے، کانگریگیشن سانگ ہوں گے، اور اس کوائر کو ہمارے محترم دوست بھائی ایلڈر سہیل دین اور بھائی ایمانویل فخر، جو کہ آج کل میرے ساتھ اس خدمت میں رواں دواں ہیں، خدمت میں سرگرم عمل ہیں، وہ ہوں گے، اور باقی بھی جو ہمارے جو میوزیشینز ہیں، عارف کھوکھر صاحب، عامر کھوکھر سوری، خدا نے چاہا تو جی عارف بھی ضرور ہمارے ساتھ ہوں گے۔ میری دعا ہے کہ خدا ان کو کامل سے تندرستی بخشے، ضرور اپنی دعاؤں میں ان کو یاد رکھیں۔ از گیٹنگ بیٹر، تو ہاسپٹل میں تھا، آپ کو پتا ہے، تو
ہمارے ساتھ ہمارے میوزیشین جو ہیں، جو میں نے بتایا کہ عامر کوکر جو کہ بہت اچھے طبلہ نواز اور کی بورڈ پلیئر ہیں وہ ہوں گے، اور اینڈرو سیلڈین سب ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر دوست ہیں وہ بھی آئیں گے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مسٹر شائر سے، اس کے علاوہ برمنگم سے، ملٹن کین سے، بیڈفورڈ سے، لنڈن سے اس کنونشن میں آ رہے ہیں. اٹس اے جوائنٹ وینچر، یہ ایک یونائٹڈ کنونشن ہے. تو دیگر جو چرچز ہیں میں ان کو بھی دعوت دینا چاہتا ہوں، خدا کے خادموں کو بھی. دیکھیے وہ ایک مشن فیلڈ ہے جو لوٹن ہے، اور وہاں پر ہم نے اس کام کو کرنا ہے، خدا کے کام کو. تو میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ لیٹس جوائن اور ہینڈز، اس اچھے کام کے لیے ہمارے ہاتھوں کو مضبوط کریں تاکہ ہم لوٹن میں خداوند کے پاک کلام کو پھیلا سکیں. یہ لنڈن سے تقریباً کوئی 45 منٹ کی ڈرائیو ہے. اگر آپ ایجویل کے ایریا میں ہیں، اگر آپ A406 کے ایریا میں ہیں، اٹ ول ٹیک ہارڈلی ہاف این آور. لیکن اگر آپ دوسری جگہ سے جاتے ہیں تو سم ٹائم اٹ ٹیک 1 hour 45 منٹ. تو بہت ہی خوبصورت یہ چرچ ہے، فری پارکنگ ہے، پلنٹی آف پارکنگ، اور بہت اچھا ہال بھی ہے. وہاں پر ہم آپ کے لیے کھانا بھی تیار کر رہے ہیں، آپ آئیے، ہمیں جوائن کیجیے. تو یہ جو کنونشن ہے یہ 28 اگست کو 11 بجے شروع ہوگی، 4 بجے تک رہے گی. تو آپ ضرور اس میں آئیں، خدا ان کے کلام کو سیکھیں، برکت پائیں. ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں اپنے دوستوں کے لیے، عزیزوں کے لیے جو کہ اس دوڑ میں ہمارے ساتھ ہیں. تو آج ہم خاص طور پر اس بات کو بھی یاد کریں گے جبکہ آج منورٹی ڈے جو ہے اس کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. لاسٹ ایئر تو نہیں ہو سکا، لیکن اس سے پہلے ہم امبیسی میں گئے، وہاں پر جو پاکستانی کمشنر تھے انہوں نے اس میٹنگ کو آرگنائز کیا. آج بھی یہ میٹنگ ہے شام 6 بجے. تو اس منورٹی ڈے کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. ہمیں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے اپنے ملک کے لیے اور اس کی سلامتی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. ہم جو اقلیت میں ہیں، بلا شبہ ہم پاکستانی ہیں. میں اس لفظ کو اگرچہ پسند نہیں کرتا کیونکہ پاکستانی اس میں منورٹی یا میجورٹی کی بات نہیں ہے. آف کورس ہم اس کنٹری میں ایتھنک منورٹی ہمیں کہا جاتا ہے، تو وہ ایتھنیسٹی کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایشین ہے، چائنیز ہے، تو اس وجہ سے، یا افریقن ہے تو اس کی ایتھنیسٹی ہے. لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جلو جی ہم اقلیت ہیں اور ہم تھوڑے ہیں تعداد میں. وی آر ہیونگ دا ایکول رائٹس ان دس کنٹری. اگر آپ برٹش ہیں تو آپ برٹش ہیں، اس میں یہ بات نہیں ہے کوئی کالا ہے، گورا ہے، چائنیز ہے، جیپنیز ہے، وی آر آل ایکول. اور یہ اس کنٹری کی خوبصورتی ہے برٹش کی. تو پاکستان میں رہتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس بات کو اکنالج کرنا ہے. اور میری یہ ریکویسٹ ہے تمام پاکستانیوں سے، ویدر دے آر مسلم اور کرسچن، ہندو، جو بھی ہیں، سکھ ہیں، جو بھی ہیں، دے آر ایکول سٹیزن آف پاکستان. اور اس میں یہ منورٹی اور میجورٹی کی بات نہیں ہے، کیونکہ بڑی مچھلیاں جو ہیں چھوٹی مچھلیوں کو کھا جاتی ہیں. تو اگر بڑی مچھلیاں جو ہیں وہ چھوٹی مچھلیوں کو یہ تاثر دیں گی کہ ہم بڑی مچھلیاں ہیں، ہم میجورٹی میں ہیں، تو وہ فیوڈل سسٹم ہو جاتا ہے جہاں پر جس کی زیادہ، جو کہتے ہیں نا پنجابی نے زیادہ ڈانگا جو چودھری ہے. تو وہ بات نہیں ہے. اگر ہم تعداد میں تھوڑے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہم ایکول سٹیزن ہیں. ہماری جو خدمات ہیں پاکستان کے بنانے میں وہ ایکول ہیں. اور اگر پاکستان میں کاسٹنگ ووٹ جو ہے وہ کرسچن کا نہ ہوتا تو آج پاکستان وارد وجود میں نہ آتا. قائد اعظم نے بڑا خوبصورت جو ان کی اسپیچ تھی 14 اگست کی، انہوں نے کہا کہ تمام جو لوگ ہیں، چاہے وہ مسلمان ہیں، کرسچن ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، دے گاٹ دی ایکول رائٹس. ان کو آزادی ہے کہ وہ اپنی عبادات کر سکتے ہیں، آزادی کے ساتھ رہ سکتے ہیں. تو ہمیں اس لفظ کے بارے میں ذرا سوچنا ہے کہ ہم منورٹی نہیں ہیں. وی آر دا ایکول سٹیزن آف پاکستان. اور ہم وہاں پر ایتھنیسٹی کی بھی بات نہیں ہے. وی آر دا سٹیزن آف پاکستان. ہم کوئی ایلین نہیں ہے، کسی دوسری سرزمین سے نہیں آئے ہوئے، کسی دوسرے سیارے سے نہیں آئے، بلکہ ہم پاکستانی ہیں. اور ہمیں اس بات کے لیے فخر محسوس کرنا چاہیے، خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے اپنے ملک کے لیے. تو عزیزو ضرور آپ اس بات کو ذہن میں رکھیں. اور میں اپنے مسلمان دوستوں، بہنوں، بھائیوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اس بات کو محسوس کریں کہ کبھی بھی تعداد کی، نمبرز کی جو گیم ہے نا، اس کو نہ کھیلیں. ہم سب ایکول ہیں، سب برابر ہیں، خدا ان کے لوگ ہیں، اور وہ ملک جو ہے وہ ہمارا بھی ہے جتنا آپ کا ہے. تو خدا ان آپ کو سب کو بڑی برکت دے. خدا ان ہمارے ملک کی حفاظت نگہبانی کرے. اور میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو اور دیگر تمام جو کیبنٹ ممبرز ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں
کہ اور زیادہ آپ اپنے جو مسیحی بہن بھائی ہیں ان کے بارے میں سوچیں، ان کی فکر کریں، کیونکہ ہم سب اس ملک کے شہری ہیں اینڈ وی گٹ دا ایکول رائٹس. گاڈ بلیس یو. خوش رہیں اور خوش رکھیں. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. آمین. تھینک یو.